السلام علیکم ایوری ون. آج میں آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ لوگ جو ہے آسٹریلیا کا ٹورسٹ ویزے کے لیے جو ہے کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. اگین جیسا کہ آپ لوگوں نے میری پہلے شاید ویڈیو دیکھی ہو, اگر نہیں دیکھی تو میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ آپ نیوزی لینڈ کے ویزے کے لیے کیسے اپلائی کر سکتے ہیں, تو یو کین جسٹ گو ڈاؤن ٹو دا ویڈیو اور وہاں پہ میں نے لنک جو ہے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے اور آپ لوگ وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نیوزی لینڈ کے ویزے کے لیے کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. اینی ویز آسٹریلیا کے ویزے کے لیے اپلائی کرنا از ناٹ اے بگ ڈیل. اگین رائٹ ناؤ میں ابھی سڈنی میں بیٹھا ہوں اور میں اپلائی کر سکتا ہوں آسٹریلیا کے ویزے کے لیے, تو آپ لوگ بھی آف کورس ڈیفینیٹلی کر سکتے ہیں. یہ بھی اگین کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, اٹس اے ویری سمپل پروسیس. لیکن بی میک شیور گائز, کبھی بھی آپ لوگوں نے جھوٹ نہیں بولنا, جو کچھ سچ ہے. اف یو ریئلی گائز وانٹ ٹو ٹریول تو جسٹ سے ایگزیکٹلی وٹ دا تھنگز یو ہیو. جتنی آپ لوگوں کے اکاؤنٹ میں رقم ہے, جتنا بھی آپ لوگ اسٹڈی کر رہے ہیں, تو سے ایوری تھنگ رائٹ. ڈونٹ ایور ٹرائی ٹو لائی, کبھی جھوٹ بولنے کی کوشش نہیں کیجیے گا, کیونکہ اگر آپ کا ایک دفعہ آپ کا جھوٹ پکڑا گیا اور آپ کا ریکارڈ جو ہے ان کے اکاؤنٹ میں, ان کے ریکارڈ, آپ کا جو نام ہے ڈیٹیل کا سارے ان کے ریکارڈ میں آ جائے گا, تو آپ لوگ مے بی اگین آپ دوبارہ آسٹریلیا کے ویزے کے لیے اپلائی نہ کر سکیں. اینی ویز آئی ول جسٹ گو ڈائریکٹلی آپ کو میں بتاؤں گا کہ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. فرسٹ آف آل یو نیڈ ٹو گو ٹو دا ویب سائٹ border.gov.au, آسٹریلین گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے. وہاں پہ آپ جا کے آپ اپنا ایمی کا اکاؤنٹ بناتے ہیں. ایمی کا اگین آپ اکاؤنٹ بنانے کا لنک میں آپ کو اگین یہاں ویڈیو میں بھی بتا دیتا ہوں آپ کو, اور آپ کا ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی جا کے آپ لوگ اپنا جو ہے وہ لنک دیکھ سکتے ہیں. تو آپ ایمی امیگریشن کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ اپنا اکاؤنٹ بناتے ہیں. فرسٹ آف آل گائز, آسٹریلیا کے ویزے کے لیے اپلائی کرنا از سمپل. کیوں؟ کیونکہ پاکستانیوں کے لیے اگر آپ ٹورسٹ کا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں, تو یہ آن لائن سارا پروسیس ہے. یو ڈونٹ نیڈ ٹو گو ٹو امبیسی, آپ کو کسی ٹورسٹ جو ہے ٹریول ایجنسی کے پاس نہیں جانا کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو نہ ہی امبیسی میں جانے کی ضرورت ہے. آپ کو جسٹ آن لائن گھر بیٹھے بیٹھے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. دیٹس وائی اٹس سو سمپل. تو آپ کو یہ جو ویب سائٹ کا لنک بھی میں ابھی بتا رہا ہوں اور آپ نیچے بھی میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا, وہاں پہ جا کے آپ لوگوں نے اپنا اکاؤنٹ بنانا ہے. اس کے بعد آپ اپنا اکاؤنٹ جب بنا لیں گے تو اس کے بعد آپ لوگوں کو اپنی ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنی ہوتی ہیں. فرسٹ آف آل آپ اپنا, آپ کو ایک فارم دیا جائے گا, آپ نے آن لائن ہی بیٹھ کے سارے فارمس کے ڈیٹیلس, آپ لوگ کیا نام کیا ہے, پاسپورٹ کی ڈیٹیلس کہاں رہتے ہیں, کانٹیکٹ انفارمیشن اینڈ آل دیٹ اسٹف. اس کے بعد آپ لوگوں کو آپ کی ٹریول کی ڈیٹیلس, لائک فار ایگزامپل آپ نے آسٹریلیا میں کہاں اسٹے کرنا ہے, ٹیلی فون نمبرز, اور آپ کا ہاؤ مچ ایکسپینسز اٹ از, اور ٹریول آئیٹنری, یہ ساری چیزیں, ہوٹل کی ڈیٹیلز, یہ سارا کچھ آپ نے وہاں لکھنا ہے فارم کے اندر. اس کے بعد آپ لوگوں کو جو ہے جب سارا یہ آپ جب اٹس ویری سمپل, آپ جسٹ کیپ آن گوئنگ تھرو آل دا ڈیٹیلس, آپ کیا کرتے ہیں, آپ کے بارے ساری انفارمیشن, گھر والوں کی ڈیٹیلس, ایڈریس اینڈ آل دیٹ اسٹف. جب سب کچھ آپ لوگ وہ فارم فل کر لیں گے, آپ وزٹر ویزا بھی سلیکٹ کیجیے گا. اس کے بعد آپ کو اینڈ میں جو ہے آپ لوگوں کو اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں. مثلا آپ کو اپنے پاسپورٹ کی اسکین کاپی, آپ کو اپنے پکچر, آپ لوگوں کو اپنے اف یو آر اسٹوڈنٹ تو آپ کو اپنے یونیورسٹی کی انرولمنٹ سرٹیفکیٹ, آپ کو اپنا اسکالرشپ کی سرٹیفکیٹ اف یو آر آن اسکالرشپ, اس کے بعد آپ لوگوں کو اپنا جو ہے نا بینک کی اسٹیٹمنٹ. آئی ووڈ سے ایٹ لیسٹ ہیو ایٹ لیسٹ 1500 ٹو $2000 فار یو نو 15 ڈیز ٹریول. اس کے بعد آپ اپنا وہ جو بینک اسٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں گے تو ہر ایک کا سیکشن ڈفرینٹ رہے گا. فرسٹ آف آل آپ لوگ کا ٹریول ڈاکومنٹس کے سیکشن ہوگا, وہاں پہ آپ کے اپنے ہوٹل کی ڈیٹیلس, فلائٹ ڈیٹیلس, فلائٹ کی آپ کی ناٹ کنفرمیشن لیکن جسٹ ریزرویشن کی ڈیٹیل آپ اپلوڈ کیجیے گا پی ڈی ایف فائل میں. اس کے بعد آپ کا پاسپورٹ کی ڈیٹیل اور آپ کا این آئی سی, سی این آئی سی کی بھی وہ آپ ریکوائرڈ ہوتا ہے, آپ کو پاکستان کا سی این آئی سی بھی اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ لوگ نیکسٹ سیکشن ہوتا ہے آپ کا اپنا پرسنل ڈیٹیلس, اس کے اندر اگین آپ کی یونیورسٹی کی ڈاکومنٹس ہوتی ہیں, وہ ساری آپ لوگ جتنی بھی میکسیمم ڈاکومنٹس آپ اپلوڈ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. دم زیادہ سے زیادہ اپلوڈ کریں گے تو زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کے لیے بیٹر ہوگا. تھرڈ نمبر پہ آتا ہے آپ کا ہیلتھ سرٹیفکیٹ. تو گائز آسٹریلیا کے ویزے کے لیے اپلائی کرتے ہوئے آپ لوگ پاکستانیوں کے لیے ریکوائرڈ ہے کہ آپ لوگ پولیو سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے آپ لوگوں کو, اور آپ لوگوں کا ایک انٹرنیشنل پولیو سرٹیفکیٹ کا ویکسینیشن کے بعد آپ بنوائیں اور وہ آپ لازمی اپلوڈ کریں. اس کے بغیر آپ کو ویزا نہیں ملے گا. سیریسلی گائز, سو وین ایور یو آر گائز اپلائنگ فار دا آسٹریلین ویزا, آپ کو پولیو کا سرٹیفکیٹ ضرور چاہیے ہوتا ہے, اور وہ آپ لوگ اپنے ہیلتھ سرٹیفکیٹ والے سیکشن, ہیلتھ ڈاکومنٹس والے سیکشن میں اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. تو یہ جب آپ لوگ سب کچھ کریں گے, اس کے بعد آپ لوگوں کو اپنی پیمنٹ ہوتا ہے, اور اگین پیمنٹ از اگین آن لائن, آپ کو اپنے کارڈ کے تھرو پیمنٹ کرنی ہوتی ہے. اور فور آسٹریلیا ایز پر میں ایگزیکٹ ابھی میں آپ کو بتا دوں گا, اس کی اٹ کیپس آن چینجنگ, بٹ جب میں نے اپلائی کیا تھا تو اٹ واز لائک 150 آسٹریلین ڈالرز تھا. تو
تو مے بی ابھی آپ چیک کر لیجیے گا کہ کتنی فی ہے وزٹر ویزے کے لیے. اینی ویز وہ آپ اپنے کارڈ کے تھرو پیمنٹ کریں گے اینڈ دین یو ہیو ٹو ویٹ فار لائک ٹو ٹو تھری ویکس. اٹ ٹیکس ٹو ٹو تھری ویکس ٹو گیٹ اپروول. بٹ لیکن اگر آپ نے سب کچھ ٹھیک کیا ہو, ایمانداری سے سبمٹ کروایا ہو, تو آپ کا ڈیفینیٹلی ویزا جو ہے اپروو ہو جائے گا. اینی ویز گائز جسٹ لیٹ می نو, اور آپ کو کوئی بھی کوشچن ہو جسٹ لیٹ می نو ان دا کامنٹ سیکشن اینڈ میں آپ کو گائڈ کر دوں گا. اینی ویز اگین گائز, بائے بائے فرام سڈنی اینڈ کیپ ٹریولنگ.